बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे। आज अगर मैं शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद के हवाले से बात करूं तो शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद, अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से बात करें तो बड़ा बिजी था। इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन भी ओपन समात आज कर रहा था और बैरिस्टर अली ज़फ़र और इसके साथ साथ इलेक्शन कमिश्नर के दरमियान बड़े अल्फाज का तबादला हुआ। इन हवालों से मैं आज आप लोगों के साथ जिक्र करूंगा। इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में क्या हुआ, हंगामा क्या था और लोटा किस पे फेंका गया, इस हवाले से भी मैं आज आपके साथ गपशप करूंगा। और NA-15 से एक बार फिर नवाज शरीफ जो है वो बुरी तरह से हार गए हैं और इलेक्शन कमीशन ने इस पर बहुत बड़ा फैसला दिया है। तो इन तमाम तर चीज़ों पर आज मैं डिस्कस करूंगा। सबसे पहले अगर हम बात करें NA-15 के हवाले से, तो नवाज शरीफ ने इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त जो है वो दायर की थी और ये कहा था कि जो इंतखाबात हुए थे ये ठीक नहीं हुए थे और उसके जो नताइज जो सामने आए थे ये भी ठीक नहीं थे। और उसके साथ साथ ROs और DROs पर भी उन्होंने इल्ज़ामात लगाए थे और साथ ये दरख्वास्त की थी कि इन इंतखाबात को कलअदम करार दे दिया जाए और साथ साथ ये दरख्वास्त की थी कि NA-15 में इलेक्शन दोबारा हो। कई रोज़ ये सिमातें चलती रहीं और इलेक्शन कमीशन जो है वो नवाज शरीफ के वकील को डांटते भी रहे, उन पर बरहम भी होते रहे कि आपके पास दलाइल भी नहीं है, आपके पास डेटा भी नहीं है, आप लेट भी आते हैं और दीगर भी मुख्तलिफ दलाइल जो हैं वो उनके सामने रखते गए। जबकि 3-4 दिन ये फैसला लेट रहा और आज ये फैसला आ गया और नवाज शरीफ की दरख्वास्त जो है ये खारिज कर दी गई और RO को ये कह दिया गया कि आप 3 दिन के अंदर ख़त्मी फैसला जो है वो NA-15 के हवाले से जारी करें। और जो ग्राउंड रियलिटीज़ थी मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ, 2-3 वीडियोस में मैं आप लोगों को ये कह चुका हूँ कि NA-15 जो है वहाँ पर गुश्तासफ खान जो है वो अच्छी खासी लीड से जीते हुए हैं और इसमें जो बाबर अवान साहब हैं जो गुश्तासफ खान के वकील हैं उनको भी क्रेडिट जाता है और उन्होंने ये केस बड़े अच्छे अंदाज से लड़ा है और बड़े दलाइल के साथ इलेक्शन कमीशन को ये बताया है कि वहाँ पर कोई भी इस तरह की सिचुएशन जो है वो नहीं हुई और लोगों ने जो मैंडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस वर्कर को, इस रहनुमा को दिया है वही जो है नताइज सामने आए हैं। इसके साथ साथ मैं अगर खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली के हवाले से बात करूँ तो आज मुश्ताक गनी साहब ने 116 जो मुंतखब अरकान थे उनसे हल्फ भी ले लिया है। और साथ साथ अगर मैं KP के असम्बली के हवाले से बात करूं तो KP के असम्बली में बहुत से लोग जो है वो बगैर पासिस के अंदर आए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नारे भी लगे, इमरान खान के नारे भी लगे। जबकि मुस्लिम लीग नून की एक रुकन जो है उन्होंने घड़ी जो है वो असम्बली में लहराई जिस पे वर्कर्स थे उनकी तरफ से बोतलें भी फेंकी गई और इसके साथ साथ एक लोटा जो है वो भी फेंका गया। इस पर मैं आखिर में अपना तज्जिया करूंगा कि इस दिन पे ऐसे वाक़यात होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं क्या ये दुरुस्त है या नहीं दुरुस्त। अहम खबर जो मैं आप लोगों को देने जा रहा हूँ वो खबर जो है वो ये है कि इलेक्शन कमीशन और बैरिस्टर गौहर अली ख़ान और उसके साथ साथ बैरिस्टर ज़फ़र अली के दरमियान अच्छे खासे जो है आज मकालमे हुए हैं और बैरिस्टर अली ज़फ़र जो है उन्होंने ये कहा कि आप हमारा हक जो है वो हमें दें। इसके साथ साथ 5 रुकनी बेंच जो है वो इस केस को आज सुन रहा था कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ये सीटें दी जाए या नहीं दी जाए, जिस पे बेंच की तरफ से ये सवाल आता है, जो मेंबर इकरामुल्लाह है उनकी तरफ से ये सवाल आया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल इलेक्शन लड़ी है या नहीं लड़ी, आया इसकी सीटें हैं या नहीं है। इस पर बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब का ये कहना था कि पाकिस्तान के आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है वो एक सियासी पार्टी है, उसके पास निशान है और जो आज़ाद उम्मीदवार है वो तमाम के तमाम जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हुए हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता थे। तो अब इनका ये हक बनता है कि आप इसे जो मखसूस नशिस्तें हैं वो आप वापस कर दें, जिस पे मुख्तलिफ मुकालमे भी हुए पाकिस्तान कमीशन की तरफ से और सवालात जो हैं वो भी पूछे गए हैं और बैरिस्टर अली ज़फ़र ने आज बड़े ही ज़बरदस्त जो है वो दलाइल दिए हैं और साथ साथ ये कहा है अगर आप लोग ये मखसूस नशिस्तें नहीं देंगे तो ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद हिमायत याफ्ता आज़ाद वर्कर हैं इनके साथ बहुत बड़ी ज़्यादती होगी। और मुझे तो सिचुएशन से ऐसा लग रहा है जो रवैया है इलेक्शन कमीशन का और दीगर जो आज बेंच में बैठा हुआ था, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये मखसूस नशिस्तें जो है ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं दी जाएंगी। इसके साथ साथ कुछ ऑडियोज़ जो हैं वो भी लीक हुई है और पहले तो मुस्तफ़ा कमाल की ऑडियो जो है वो लीक हुई है, उसके बाद गवर्नर सिंध जो है उनकी ऑडियो जो है वो लीक हुई है। तो इन तमाम चीज़ों पर मैं आज आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा
اور گیم جو ہے وہ کیا بنتی جا رہی ہے، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ایم کیو ایم کے ساتھ کیا کرنے جا رہی ہے، اور ایم کیو ایم جو ہے وہ راضی ہو جائے گی یا نہیں ہوگی، اس پر بھی میں پھر بات چیت کروں گا۔ پہلے اگر میں ایم کیو ایم کے مصطفیٰ کمال کے حوالے سے بات کروں تو مصطفیٰ کمال کی آڈیو میں یہ تھا کہ وہ آصف علی زرداری جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ایم کیو ایم کے پاس مینڈیٹ ہے یہ 100% جو ہے یہ جعلی مینڈیٹ ہے اور یہ ٹھیک مینڈیٹ نہیں ہے، اور یہ کسی اور کا مینڈیٹ جو ہے یہ چوری شدہ جو ہے مینڈیٹ جو ہے ان کے پاس دیا گیا ہے۔ تو یہ تو ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے، ایم کیو ایم کے پاس اتنی پاور نہیں ہے کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ اتنی سیٹیں سندھ میں سے لے سکے، بلکہ وہ تو پاکستان تحریک انصاف کی جو آزاد امیدوار کھڑے ہوئے تھے ان کی سیٹیں جو ہے وہ اٹھا کر ایم کیو ایم کو دی گئی، اور ایم کیو ایم کے جو رہنما تھے وہ یہ آڈیو جو ہے اپنے گروپ میں بھیج رہے تھے، لیکن وہ آڈیو جو ہے وہ لیک ہو گئی، جس کی بعد میں انہوں نے تصدیق بھی کی، یہ آڈیو میں نے کی ہے، لیکن انہوں نے ساتھ یہ کہا ہے کہ پیپلز پارٹی تو ہر وقت یہ کہتی رہتی ہے کہ جو ایم کیو ایم کے پاس مینڈیٹ ہوتا ہے وہ ان کا اصلی نہیں ہوتا ہے، جعلی ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر دیگر پارٹیوں کے حوالے سے بات کی جائے تو دیگر پارٹیوں نے بھی یہ تسلیم کیا ہے کہ ان کے پاس جو مینڈیٹ ہے وہ بھی 60 میں سے 40% جو ہے وہ ان کا نہیں ہے۔ جو الیکشن کے حالات تھے، جو ٹرن آؤٹ تھا ووٹرز کا، ان سے یہی لگ رہا تھا کہ یہ 40% ووٹر جو ہے یہ ادر پارٹیز کا ہے، بلکہ 60% ووٹر جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے۔ خیر اب کیا ہوتا ہے، ایم کیو ایم ایک سیٹ پر راضی ہوتی ہے، ایک وزارت پر راضی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، یہ تو بات کی باتیں ہیں، لیکن مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ اب ایم کیو ایم کو مزید کوئی بھی وزارت جو ہے وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اس کے ساتھ دیگر بڑے عہدے جو ہیں وہ بھی نہیں دیں گے، چونکہ مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ بات جو ہے وہ آ گئی ہے کہ ہمارے نمبرز جو ہے وہ پورے ہیں، اور اب آپ لوگوں کی کوئی اہمیت جو ہے وہ بھی نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو بتاتا جاؤں کہ عمران خان کے شدید جو مخالف ہے، محمود اچکزئی ہو گئے اور دیگر ہو گئے، انہوں نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ سارا مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کا تھا، یہ سارا مینڈیٹ عمران خان کا تھا، اور یہ سارا حق جو ہے اور یہ حکومت بنانے کا اور یہ سیٹیں جو ہے جو چوری کی گئی ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کو ملنی چاہیے تھی، اور حکومت بھی پاکستان تحریک انصاف کی بننی چاہیے تھی۔ یاد رہے یہ وہ مخالف ہیں جو عمران خان پر سخت تنقید کرتے تھے، عمران خان کے فیصلوں کے سخت مخالف تھے، لیکن جہاں پر حق بات آئی تو انہوں نے وہاں پر کی۔ اس کے ساتھ ساتھ آج میں اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے بات کروں تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج نگران وزیر اعظم انور الحق کاکڑ صاحب جو ہے وہ پیش ہوئے، اور جبری گمشدگی کے خلاف کیس تھا، اس کے ساتھ ساتھ ایمان مداری جو ہے وہ وکیل تھی، دوسری طرف جو سٹیٹ تھی ایک قسم کی وہ جو ہے مقابلہ کر رہی تھی، اور ایمان مداری جو ہے وہ یہ کہہ رہی تھی کہ جو بھی شخص لاپتہ ہو جاتا ہے، گمشدہ ہو جاتا ہے، یہ لوگ ان کو دہشت گردی کے زمرے میں ڈال دیتے ہیں کہ ان لوگوں نے دہشت گردی کی ہوگی یا اسٹیٹ کے خلاف کوئی کارروائی کی ہوگی۔ ایسا نہیں ہوتا ہے، اسٹیٹ جو ہے وہ اپنی ان حرکات کو اور اپنی ان رویوں پر جو ہے وہ نظر ثانی کرے، اور ان چیزوں سے ان کے والدین کو کافی دکھ ہوتا ہے، جس پر انوار الحق کاکڑ صاحب کا یہ کہنا تھا کہ اسٹیٹ کبھی ایسا نہیں کرتی، اور اسٹیٹ جو ہے یعنی کہ ایسا کہے کہ انہوں نے جبری گمشدگی کے حوالے سے بھرپور جو ہے وہ وکالت کی ہے، اور یہ کہا ہے کہ جو بھی اسٹیٹ کر رہی ہے وہ بالکل ٹھیک کر رہی ہے۔ اور اس میں ایک صحافی مطیع اللہ جان صاحب نے سوال بھی کیا کہ آپ تو آج ایسا لگ رہا تھا کہ جبری گمشدگی پر اچھی خاصی جو ہے وہ وکالت کر رہے ہیں اور آپ اچھی خاصا جواب دے رہے ہیں، جس پر ان کی کچھ گہما گہمی بھی ہوئی اور تلخ جملوں کا مبادلہ جو ہے وہ بھی ہوا، جس پہ مطیع اللہ جان صاحب نے یہ کہا کہ میں آپ سے سوالات جو ہے وہ پوچھ کر نہیں کروں گا، میرے ذہن میں جو سوالات آئیں گے وہ بھی کروں گا۔ دوسرے صحافی نے وہاں پر سوال پوچھا کہ آپ نے کون سے آئین کے تحت 6 مہینے گزارے، جس پہ انور الحق کاکڑ صاحب نے کہا میں نے 1973 کے آئین سے 6 مہینے کا یہ وقت جو ہے یہ گزارا ہے۔ میں نے کہا کہ میں اب اوورآل تجزیہ کروں گا، خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں آج جو کچھ ہوا نہیں ہونا چاہیے تھا، بڑا دن تھا، صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا، اور مخالفین کو بھی یہ سمجھ آنی چاہیے تھی جہاں پر تعداد زیادہ ہو وہاں پر ایسی حرکتیں نہیں کرنی، اپنی عزت اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے، اور گھڑی لہرانے کا وہاں پر مقصد کیا تھا تو ظاہر ہے اگر آپ گھڑی لہرائیں گی تو وہاں پر پھر آپ کو لوٹے جو ہے وہ پڑیں گی، لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، میں ایک بار پھر کہہ رہا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں ہائی کورٹ کی اس سماعت پر بات کروں تو انور الحق کاکڑ صاحب جو ہے وہ بڑا ہی ایسا لگ رہا تھا کہ بالکل فل پریپیئرڈ ہے، اور اس جبری گمشدگی جو ہے اس کو یعنی کہ اچھا قرار دیتے، اس کو حق قرار دیتے، اور مثالیں جو ہے وہ بھی دے رہے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جسٹس کا نام بھی لیا اور ان کی مثال بھی دی، جس پہ جسٹس صاحب نے کہا کہ آپ چاہتے ہیں کہ میں بھی گمشدہ ہو جاؤں، جبری گمشدگی کے سلسلے میں آ جاؤں، جس پہ انہوں نے کہا میں نہیں مثال دے رہا ہوں۔ تو یہ تمام تر چیزیں ہوئی نہیں ہونی چاہیے تھی، اسٹیٹ کو
ایسا ظلم جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے اور عدالتوں میں پیش کرنا چاہیے. عدالتیں بنی ہی انصاف کے لیے ہے. تو مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. دیکھتے رہیے لاج نیوز. تھینک یو. السلام.